حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے کسی قوم سے مشابہت اختیار کی تو وہ انہی میں سے ہوا۔ سنن ابو داود، حدیث نمبر 4031۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے کسی قوم سے مشابہت اختیار کی تو وہ انہی میں سے ہوا۔ سنن ابو داود، حدیث نمبر 4۔ درشن ماتے منا کامنا پورا۔